जुमातुल मुबारक के इस बाबरकत इज्तिमा में हम सबको शिरकत की सआदत हासिल हो रही है। मेरी दुआ है रब्बुल जलाल इन मुक़द्दस लम्हात का सदका हम सब के गुनाहों को मुआफ़ फरमाए अल्लाहुम्मा आमीन। और रब्बुल जलाल हमें कुरान और सुन्नत का फ़हम अता फरमाए आमीन। आज के जुमातुल मुबारक में मेरी गुफ्तगू का मौजू है तहफ़्फ़ुज़ अक़ीदा ख़त्म नबूवत। सुभान अल्लाह। चूँकि ये अंग्रेज़ी महीना जो गुज़र रहा है सितंबर, इस महीने की 7 तारीख 1974 में सुभान पाकिस्तान की तारीख का बड़ा अहम फैसला हुआ कि जिसमें ख़त्म नबूवत के मुनकिरों को पाकिस्तान के आइन के मुताबिक उन्हें गैर मुस्लिम और काफिर की हैसियत दी गई। चूँकि हमारा गुज़श्ता जुमा बारिश की वजह से ये मौजू बयान ना हो सका। ये गर्ज है कि इतना अजीम मौजू और इतना अजीम दिन, इस दिन में वो अजीम फैसला उसे बयान न किया जाए, इसलिए ज़रूरी समझा कि अगरचे वो वक़्त तो गुज़र चुका, लेकिन उस दिन की याद में कि जिसमें हमारे असलाफ ने अपनी कुर्बानियाँ देकर इतना अजीम फैसला करवाया और ये एजाज़ पूरी दुनिया में सबसे पहले हमारे मुल्क के पार्लियामेंट को हासिल है कि जिसमें कादियानियों को काफिर करार दिया गया और फिर इसके बाद दीगर ममालिक के अंदर भी कादियानियों के खिलाफ कानून साजी की गई। लेकिन सबसे पहले ये एजाज़ हमारे मुल्क के पाकिस्तान के पार्लियामेंट को हासिल है और ये एजाज़ पाकिस्तान के अंदर अहले सुन्नत व जमात को हासिल है कि जिनके अजीम कायद अल्लामा शाह अहमद दुरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले ये बिल पार्लियामेंट में पेश किया और उस वक़्त के वज़ीर आज़म को दलाइल के साथ इस बात पे कायम किया कि कादियानियों को काफिर करार दिया जाए और बिल आखिर अल्लामा शाह अहमद दुरानी सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह के साथ हमारे दीगर असलाफ की कोशिशों से ये तारीख़ी फैसला हुआ और वो फैसला पाकिस्तान के आइन के अंदर इस लिहाज से उसको शामिल किया गया कि जो शख्स खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबूवत पर मुकम्मल और गैर मशरूत ईमान न रखता हो, मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बाद किसी भी माना और मतलब में किसी लिहाज से भी पैगंबर होने का दावा करने वाले को पैगंबर मानता हो, वो शख्स आइन और कानून किसी भी लिहाज से वो मुसलमान कहलाने का हकदार नहीं है। मुसलमान वही है जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को हर लिहाज से खातमुन नबीयीन तस्लीम करता है। और ये रब्बुल जलाल का फजल है कि आज ख़त्म नबूवत का दिन मनाते हुए
ہمارے سر فخر سے بلند ہیں کہ ہمارے اسلاف اس وقت بھی ختم نبوت پہ پہرا دے رہے تھے اور آج بھی ہمارے علماء ختم نبوت پہ پہرا دے رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جنہوں نے مینار پاکستان میں ختم نبوت کانفرنس کی، اگر وہ اپنے پیچھے غور کریں اور اپنے اسلاف کو دیکھیں تو ان کے سر جھک جائیں گے کہ قادیانی اس وقت پارلیمنٹ میں جب انہیں کافر قرار دیا جا رہا تھا تو ان لوگوں کے اسلاف کی کتابیں اپنے مرزے کی نبوت پہ دلیل کے طور پر پیش کر رہے تھے، لیکن علامہ شاہ احمد درانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ اس وقت اگرچہ وہ قاسم نانوتوی اور دیگر اس طرح کے جنہوں نے اپنی کتابوں میں یہ تحریریں لکھی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کوئی نبی کسی زمانے میں آ جائے، یعنی فرض کر لیا جائے کہ ان کے بعد اگر کوئی نبی ہو تو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خاتمیت میں فرق نہیں پڑتا۔ اس قسم کی باتیں تہذیب الناس کے اندر جب ان لوگوں نے لکھی تو جس وقت بحث ہو رہی تھی پارلیمنٹ میں تو یہی تہذیب الناس قاسم نانوتوی کی پیش کی گئی کہ دیکھو یہ تمہارے علماء نے لکھا ہے کہ اگر رسول اللہ کے بعد بھی کوئی نبی آ جائے تو حضور کی خاتمیت میں فرق نہیں آتا، تو جب ان کی خاتمیت میں فرق نہیں آتا تو مرزے نے دعویٰ کر دیا نبوت کا، تو اس سے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے کا انکار تو نہیں ہوتا۔ جس وقت وہ قاسم نانوتوی کی کتاب وہ قادیانی اپنی حمایت میں پیش کر رہے تھے تو علامہ شاہ احمد درانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، کہا کہ ہمیں دلیل کے طور پہ کوئی حوالہ پیش کرنا ہے تو ہمارے اسلاف کا دکھاؤ، ہم جس طرح مرزے کو کافر سمجھتے ہیں اسی طرح اس کتاب لکھنے والے کو بھی کافر سمجھتے ہیں۔ بے شک بے شک بے کہ شک ہمارے نزدیک تو یہ کتاب لکھنے والا بھی مسلمان نہیں، ہم تو اسے بھی کافر مانتے ہیں۔ لہٰذا یعنی یہ اس وقت کے لوگوں نے علامہ شاہ احمد درانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ اگرچہ وہ دیگر مذاہب کے لوگ بھی ملے ہوئے تھے، یعنی ختم نبوت کے لحاظ سے قادیانیوں کو کافر قرار دینے میں، تاکہ کل کو ہمیں کوئی تانا نہ دے کہ اس وقت تم کہاں تھے، تو جس وقت درانی صاحب نے یہ بات کی تو باہر نکل کے وہ بھی کہا کہ اگرچہ آپ نے ہمارے ابے کو کافر کہہ دیا ہے، لیکن آج اگر آپ ہمارے ابے کو کافر قرار نہ دیتے تو قادیانیوں کے آگے یہ جنگ نہ جیتی جاتی۔ اگرچہ اسے تم نے کافر قرار دے دیا لیکن جواب وہی بنتا تھا جو نورانی صاحب نے دیا ہے۔ سبحان اللہ، بے شک۔ تو یہ اعزاز اور یہ فضیلت اہل سنت کو حاصل ہے کہ آج یہ دن مناتے ہوئے ہمارے سر فخر سے بلند ہیں کہ ہم نے کسی لحاظ سے بھی ان عقیدہ ختم نبوت پر کسی طرح بھی ہمارے اسلاف نے کمپرومائز نہیں کیا، اور یہ نہیں کہ درانی صاحب نے یہ دیکھا ہو کہ ان کے ماننے والے بھی میرے ساتھ لگے ہوئے ہیں تو میں بات کو بول بول کر دوں اور کسی اور طریقے سے جواب دے دوں۔ فرمایا کہ جس طرح ہم مرزا کو کافر سمجھتے ہیں اس کے کفر میں کوئی شک نہیں، اسی طرح اس کتاب کے لکھنے والے کے کفر کے اندر بھی کوئی شک نہیں۔